ब्रेक के बाद एक बार फिर से हम आपको गुड मॉर्निंग लाहौर में खुश आमदीद कहेंगे। हेल्थ एंड फिटनेस सेगमेंट है ये हमारा, जिसमें आज हमने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पर बात करनी है। हम सब में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो अपने नाश्ते में जो हैं वो प्रेफर करते हैं ब्रेड खाना, लेकिन जब ब्रेड की चॉइसेस की बात आती है कि ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल किया जाए, जिसको लोग जो हैं गलत अलाम अगर हम कह लें तो उसको ब्राउन ब्रेड भी कहते हैं, बट बेसिकली इट्स ब्राउन ब्रेड। सो वाइट ब्रेड का इंतखाब किया जाए या ब्राउन ब्रेड का इंतखाब किया जाए। और ब्राउन ब्रेड के बारे में कहा जाता है कि ये आपके वज़न को कम करती है, आपके जीआई ट्रैक के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होती है अगर हम इसका वाइट ब्रेड से कंपैरिजन करें। लेकिन टेस्ट वाइज जो है वो बहुत से लोगों को वाइट ब्रेड पसंद होती है। सो बेसिकली व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन दीज टू ब्रेड्स और बेहतर इनमें से क्या है, इस पर हमने आज बात करनी है। हमारे साथ न्यूट्रिशनिस्ट डॉक्टर वर्दा इस वक्त शो में मौजूद है। वर्दा, थैंक यू सो मच एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। सो सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि वाइट ब्रेड एंड ब्राउन ब्रेड, जिसको लोग ब्राउन ब्रेड भी कहते हैं लेकिन ये ब्राउन ब्रेड नहीं होता, इट्स अ ब्राउन ब्रेड। एग्जैक्टली। तो इसमें बेसिक फ़र्क क्या है? एक तो फ़र्क जो मुझे मालूम है वो तो ये कि इसमें फाइबर होता है और ये छनी हुई नहीं होती जो हम ब्राउन ब्रेड की बात करते हैं, और दूसरी जो है उसमें से सारा जो फाइबर है उसको छान लिया जाता है। बट इसको ऑब्वियसली एक न्यूट्रिशनिस्ट जो है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर सकता है। सो आई वुड वांट कि आप एक्सप्लेन। अगर हम सबसे पहले चलें इसकी बात की तरफ ना, तो सबसे पहले अगर वाइट ब्रेड और ब्राउन ब्रेड की बात करें ना, तो लोग ब्राउन और ब्राउन में कंफ्यूज हो जाते हैं। बहुत सी लोकल मार्केट्स ऐसी हैं जहाँ पे ब्राउन ब्रेड मिलती है, वहाँ पर ब्राउन ब्रेड नहीं मिलती। उनका नाम ही ब्राउन ब्रेड होता है और लोग उसको खरीदते भी हैं और कंज्यूम भी करते हैं इस चीज़ पे कि हम तो मतलब ब्राउन ब्रेड ले रहे हैं। ब्राउन ब्रेड ये होता है कि सिर्फ कलर वाली होती है, और अगर हम ब्राउन ब्रेड की तरफ चले जाएं, इसके अंदर मेजर ये होता है कि जो इसका जर्म और जो इसका ब्रांड होता है मेंटेन किया जाता है, जबकि वाइट ब्रेड में ये रिफाइन करके रिमूव कर दिया जाता है। और अगर हम वाइट ब्रेड की तरफ जाएं तो वाइट ब्रेड का ये आता है कि वाइट ब्रेड इतना रिफाइन कर दिया जाता है कि उसके अंदर जो न्यूट्रिशनल प्रॉपर्टी जो उसके ब्रांड और जर्म के अंदर वो होती है वो सारी रिमूव हो जाती है और ब्राउन ब्रेड में वो मेंटेन रहती है। ये डिफरेंस मेजर आ जाता है। बिल्कुल ठीक हो गया। सो being a nutritionist, what would you recommend to all the viewers के जब ब्रेड के इंतखाब की बारी आती है तो बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। कुछ लोग तो हैं अपने टेस्ट पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। exactly. उनको ये होता है कि हमें ब्राउन ब्रेड का जायका पसंद नहीं है, लेकिन बहुत से लोग जो हैं वो हेल्थ कॉन्शियस भी होते हैं, फिटनेस कॉन्शियस भी होते हैं। सो व्हाट वुड यू रिकमेंड, ब्राउन ब्रेड या वाइट ब्रेड? आई विल प्रेफर ब्राउन ब्रेड इन ऑल, मतलब इन ऑल केसेस, लाइक पेशेंट हो, नॉर्मल बंदा हो या जो मर्जी हो, मैं प्रेफर ब्राउन ब्रेड ही करती है। व्हाट इज द रीज़न बिहाइंड दैट? मेन रीज़न इसके ब्राउन ब्रेड में बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो वाइट ब्रेड की रिफाइनिंग के दौरान रिमूव की जाती है, जिसके अंदर बहुत से वाइटामिन्स आ जाते हैं, मिनरल्स आ जाते हैं, आयरन आ जाता है, फोलेट आ जाता है। इसके अलावा जो हमारे मेनली डाइटरी फाइबर्स होते हैं वो हमारे जर्म और ब्रांड में पाए जाते हैं, और जब वाइट ब्रेड से वो रिमूव किए जाते हैं जो फाइबर की रेशो हो जाती है वो कम हो जाती है और कार्ब्स की रेशो ज़्यादा हो जाती है। तो मैं इन ऑल केसेस यही प्रेफर करती हूँ कि रादर देन टेकिंग अ ब्राउन ब्रेड आप रादर देन टेकिंग अ वाइट ब्रेड आप ब्राउन ब्रेड ही लें। जब आप कह रही हैं कि इन ऑल केसेस, तो मतलब कोई मुख्तलिफ केसेस से मुराद यही है कि अगर कोई वज़न कम करना चाहता है या अपनी हेल्थ को बेहतर रखना चाहता है, या बहुत से डायबिटिक्स ऐसे होते हैं, डायबिटीज़ के पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी प्रेफरेंस ये होती है कि हमारा जो ब्लड शुगर लेवल है वो कंट्रोल रहे, सो उसके लिए वो ब्राउन ब्रेड का इंतखाब करते हैं। आप कहती हैं कि कुछ भी हो जाए आपने ब्राउन ब्रेड ही इस्तेमाल करनी है, लेकिन अब हम उन बच्चों का क्या करें जो हमारे यहाँ पे वाइट ब्रेड हैबिट्स ऐसी बन गई हुई हैं या टेस्ट डेवलप कैसे है, क्योंकि जो वो होता है वाइट ब्रेड होती है वो माइल्ड फ्लेवर होता है, लाइट फ्लेवर होता है, जबकि ब्राउन ब्रेड जो होते हैं डेंसर टेक्सचर और डेंसर फ्लेवर होता है, लोग कंज्यूम नहीं करते। बट एक टाइम पे मैं भी नहीं करती थी, लेकिन एक टाइम के बाद जब आप खाना स्टार्ट करते हो आपको आदत हो जाती है। हमने बच्चों को आदत ही वाइट ब्रेड की डाली हुई है। अच्छा, ये जो अभी आप कह रही थी ना कि ब्राउन ब्रेड भी अवेलेबल है, टू बी वेरी ऑनेस्ट मैंने आज तक ब्राउन ब्रेड कहीं पर भी नहीं देखी। There is always one bread available which is brown bread. जहाँ पर मैंने विजिट किया या जो मेरी ऑब्जर्वेशन में चीज़ें आई हैं, ब्राउन ब्रेड का मुझे नहीं पता। नहीं, अक्सर लोकल मार्केट्स में अगर आप लोकल मार्केट लाइक अल्फता, इजलास, बंदूहान, इन चीज़ों के अलावा जो मेजर हमारी चेन्स आ जाती हैं, इनके अलावा अगर आप लोकल मार्केट्स में देखें वहाँ पे अक्सर ब्राउन ब्रेड की जगह ब्राउन ब्रेड मिलती है। ये हमने ऊपर लिखा होता है ब्राउन ब्रेड, इट्स ब्राउन ब्रेड, OWN ब्राउन ब्रेड, और वो ब्राउन कलर का लिफाफा उनका इस तरह का होता है जिस तरह ब्राउन ब्रेड का। अच्छा देखिए, एक और चीज़ कि हमने रिसेंटली मैंने ये चीज़ नोट की है कि बहुत सी ब्रेड्स कोई 1-2 सालों से मार्केट में आई हैं जो कि होती वाइट ही है, वाइट ब्रेड्स ही होती हैं, लेकिन उसमें विटामिन C एनरिच्ड लिखा होता है या विटामिन एनरिच्ड लिखा होता है।
سو کیا وہ بھی آپ ان کو کہیں گی کہ یہ نہیں استعمال کرنی؟ the brand bread is the only option, the best option available? I will say the best option جو آپ کو نیچرلی وائٹامنس یا منرلز ملتے ہیں وہ آلریڈی برانڈ بریڈ میں ہوتے ہیں rather than taking the enriched one. کیونکہ یہ کہ انریچ والے میں پھر بھی اور پراپرٹی نیچرلی اویلیبل نہیں ہوتی جو برانڈ بریڈ میں ہوتی ہے. اچھا ایک اور یہ چیز کہ وائٹ بریڈ کے بارے میں یہ ایک بات ہمیشہ کہی جاتی ہے جو کہ میں نے سنی بھی ہے کہ آپ کی جی آئی ہیلتھ کو بہت زیادہ متاثر کرتی ہے, آپ کو ڈائجسٹیو ایشوز بہت زیادہ ہوتے ہیں. یہ پرسنلی میں نے مجھے تو خیر یہ برانڈ بریڈ سے بھی ایشو ہوا, ایک دو بہت بڑے برانڈس کی میں نے ایک دو دفعہ برانڈ بریڈ استعمال کر لی, لیکن اس کے بعد میری طبیعت بہت خراب ہوئی. ایسے لگے جیسے وہ آپ کو ڈائجسٹ نہیں ہوئی اور جو وامٹ آ جائے گی. تو مطلب میرا یہ خیال تھا کہ وہ اس کی شاید میکنگ ایسی تھی کہ وہ مجھے ڈائجسٹ نہیں ہوئی ہیں کیا. تو مجھے لگتا ہے برانڈ بریڈ بھی ہر برانڈ کی کھانے والی نہیں ہوتی, آپ کو یہ پرابلمس آ سکتی ہیں. لیکن وائٹ بریڈ کے کیا نقصانات ہیں؟ وائٹ بریڈ کا میجر یہ آتا ہے کہ وائٹ بریڈ کی ریفائننگ کے دوران جو ہم میجر ڈائجیشن کی جس طرح آپ نے بات کی ہے تو ڈائجیشن مینلی ریلیٹڈ ہوتی ہے ڈیو ٹو دی انٹیک آف ہائی فائبر, اور جو ہائی فائبر ملتا ہے وہ ہمیں برانڈ بریڈ میں ملتا ہے. اس کی وجہ سے آپ کہتے ہیں ہائی فائبر کی وجہ سے جو آپ کا باڈی کا گلوکوز لیولز ہوتے ہیں وہ بھی مینٹین رہتے ہیں, اور آپ کی جو باول موومنٹس ہوتی ہیں یا جو کانسٹیپیشن کے پیشنٹس ہوتے ہیں ان کے لیے ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. if I will مطلب again choose between the brand bread and white bread تو I will preference مطلب personally advice کہ آپ brand bread کی طرف ہی جائیں. If I ask you that what are the 5 advantages of brand bread, تو میجر 5 سب سے پہلے تو دے آر ویری گڈ ان سالبل فائبرس. ٹھیک ہے, سالبل فائبرس کی وجہ سے یہ باول موومنٹس اور یہ آپ کی یہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. دوسری چیز یہ آ جاتی ہے کہ سب سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ کے باڈی کے بلڈ شوگر لیولس کو مینٹین کرتا ہے. بلڈ شوگر لیولس کو مینٹین کس طرح کرتے ہیں؟ جو برانڈ بریڈ ہوتی ہے اس کا گلائسیمک انڈیکس کم ہوتا ہے, جبکہ آپ وائٹ بریڈ کھاتے ہو تو ایک دم سرپلس آف شوگر جو باڈی میں ہوتا ہے وہ بہت ہائی ہو جاتا ہے, اور برانڈ بریڈ سے وہ مینٹین رہتا ہے. اس کے بعد اگر ہم تھرڈ چیز کی طرف جائیں تو اس کا مینلی مطلب ایک اس کا نقصان یہ بھی آتا ہے کہ اس کی شیلف لائف کم ہوتی ہے. برانڈ بریڈ کی شیلف لائف ایز کمپیئر ٹو دی وائٹ بریڈ کم ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ ہم تیسری چیز اگر اس کی جائیں تو اس کا سب سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ اس کا جو برانڈ ہوتا ہے اس کے اندر بہت سے منرلز اور وائٹامنس ہوتے ہیں جو ہمیں نیچرلی مل جاتے ہیں, جس کے اندر فولیٹ آ جاتا ہے, آئرن آ جاتا ہے, وائٹامنس آ جاتا ہے, اور وائٹامنس تھائامین, رائبوفلیوین مطلب 20 وائٹامنس آ جاتے ہیں. یہ والے سارے وائٹامنس آ جاتے ہیں جو ہمیں نیچرلی اس میں ملتے ہیں. اچھا, بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنا وزن کم کرنے کی غرض سے برانڈ بریڈ کا استعمال کرتے ہیں, اور پھر ہوتا کیا ہے کہ نہ صرف ناشتے میں بلکہ وہ دوپہر میں بھی یا رات میں بھی وہ بریڈ ہی پریفر کر رہے ہوتے ہیں, برانڈ بریڈ. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس میں اتنے نیوٹرینٹس ہوتے ہیں کہ اگر آپ ایک روٹی کو اسکپ کر رہے ہیں تو آپ مطلب اگر آبویسلی ایک چلے ناشتے میں کھایا وہ ایک علیحدہ چیز ہے, لیکن اگر آپ ہر وقت برانڈ بریڈ کے ساتھ کوئی نہ کوئی سالن کھا رہے ہیں یا اینی تھنگ جو بھی اویلیبل ہے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کی باڈی کے لیے اتنا ہیلدی نہیں ہے؟ نہیں, یہ پوائنٹ آپ کا بالکل ٹھیک ہے کہ اف وی آر ٹیکنگ برانڈ بریڈ تھرو آؤٹ دی ڈے اٹس ناٹ ہیلدی فار آر باڈی. ٹھیک ہے, ناشتے میں ہم مینلی برانڈ بریڈ کیوں ریکمینڈ کرتے ہیں؟ وہ اس لیے کرتے ہیں بیکاز اس کی وجہ سے ایک سرپلس آف انرجی ہمارے اندر چلی جاتی ہے. ہائی کاربز ہوتے ہیں, ہمیں فیلنگ آف فلفلمنٹ دیتے ہیں. ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہم فار اے لانگر ٹائم پیریڈ ہمیں زیادہ دیر بھوک نہیں لگتی, تو ہماری ایک فیلنگ آف فلفلمنٹ آتی ہے جو کہ ہم زیادہ کے ناشتے میں اس لیے اچھا ہوتا ہے. لیکن اگر ہم تھرو آؤٹ لیتے رہیں گے, ہائی فائبر کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ فار پرسن ہو از اے نارمل, اس کو کوئی مسئلہ نہیں, ان کا زیادہ سے زیادہ کانسٹیپیشن کا ایشو ہونا بھی اسٹارٹ ہو جاتا ہے کہ اتنا زیادہ فائبر انٹیک ہو جاتا ہے کہ ان کے باول موومنٹس میں ایشو ہونا اسٹارٹ ہو جاتا ہے. اس لیے یہ کہتے ہیں کہ جب ہم مطلب ایک میل پلان کرتے ہیں بینگ اے نیوٹریشنسٹ, وی آلویز گیو بریڈ ود دی چپاتی, وی ناٹ اونلی ریکمینڈ کہ آپ بریڈ ہی لو. اچھا, میں میری مطلب ایکسپیرینس میں ایسی بھی کچھ چیزیں آئی ہیں کہ جو نیوٹریشنسٹ یا ڈائٹیشین ہوتی ہے یا جو میرے ایٹ لیسٹ جن کے ساتھ میرا تعلق ہے, وہ کیا کرتی ہیں, ان کی ریکمنڈیشن یہی ہوتی ہے کہ آپ ناشتے میں بجائے اس کے کہ 2 بریڈ کے پیسز کھائیں برانڈ بریڈ, آپ اس سے بہتر ہے ہاف چپاتی کھا لیں, کیونکہ چپاتی کا آلٹرنیٹ یا اس سے جو آپ کو غذائیت ملتی ہے یا نیوٹرینٹس جو ملتے ہیں وہ آپ کو برانڈ بریڈ سے بھی نہیں مل سکتے. شرط یہ ہے کہ آپ کا جو آٹا ہے وہ ہول ویٹ ہو. تو اس پر آپ کیا کہیں گی کہ ٹھیک ہے اگر ہم وائٹ بریڈ یا برانڈ بریڈ میں سے دیکھیں تو آپ کی ریکمنڈیشن یہ ہے برانڈ بریڈ, بٹ اف وی کمپیئر دا برانڈ بریڈ اینڈ روٹی, ہول ویٹ والی روٹی یا پراٹھا, تو پھر آپ کیا ریکمینڈ کریں گے؟ واٹ وڈ بی یور ریکمنڈیشن؟ اگر ہم برانڈ بریڈ اور روٹی کو کمپیئر کریں نا تو اب روٹی میں بھی سائزز آ جاتے ہیں. جس طرح فار ایگزامپل 6 انچز جو روٹی 1 روٹی ہے, 1 روٹی از اکول ٹو 2 سلائسز آف برانڈ بریڈ, تو وہ چیزیں اکول ہی جاتی ہیں. پھر شرط یہ ہے کہ بٹوین دی برانڈ بریڈ اور چپاتی دی نیوٹریشنل ریکوائرمنٹ ول بی دی سیم.
اس میں کوئی ایشو نہیں آئے گا. اگر کوئی اپنا وزن کم کرنا چاہتا ہے اور وہ اگر اوائڈ کر رہا ہے برانڈ بریڈ، اسے سوٹ نہیں کر رہی، ڈائجسٹ نہیں ہو رہی ہے، 6 انچز کی چپاتی 6 انچز کی چپاتی کھا لیتا ہے، اور اگر اس نے وزن کم کرنا ہے تو آپ کے خیال میں وزن کم ہو جائے گا؟ کیونکہ ان کی دونوں کی نیوٹریشنل ریکوائرمنٹ، نیوٹریشنل کوانٹٹی سیم ہوتی ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ روٹی جو ہے وہ 6 انچز سی ڈی سائز، سی ڈی سائز جو سی ڈی نہیں ہوتی، سی ڈی سائز، سی ڈی سائز یعنی کہ وہ جو سی ڈی پلیئر میں سی ڈی پلیئر والی وہ والی سی ڈی ہم لگاتے ہیں اور دیکھتے ہیں، تو اس سائز کی 6 انچز. آپ نے بڑا اچھا بتایا 6 انچز لوگوں کے لیے وہ ہو جاتا ہے، ہم اس کو انچز میں کیسے میئر کریں؟ وہ یہ ہوتا ہے کہ 6 انچز سے زیادہ جائیں گے. ہمارے یہاں پہ مینلی وہ ہے کہ توے جتنی روٹی ہو، توے جتنی روٹی میں 2 روٹیوں کی آپ کی کیلوریز جاتی ہیں، تو وہ 12 انچز کی بن جاتی ہے. تو میرے خیال میں توے والی روٹی 12 انچز سے بھی زیادہ ہو جاتی ہے. ہمارے یہاں پر تو خواتین کا سگھر پن ناپنے کا بھی پیمانہ یہ نا، وہ روٹی کتنی اچھی بناتی ہے اور کتنی بڑی روٹی بناتی ہیں، تو یہ ایک چیز ہے. لیکن وہ 6 انچز ہونی چاہیے. اگر آپ 2 بریڈ کے سلائسز اور روٹی کو کمپیئر کریں تو 1 روٹی از اکول ٹو 2 بریڈ سلائسز، تو دیٹ ول بی آف 6 انچز. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں کہ جو بچے جو ہیں، مطلب جس طرح میرے اپنے گھر پر بھی جو بچے ہیں ان کی پریفرنس یہ ہوتی ہے کہ اوور دا ویکینڈ وہ کھائیں، کیا کہتے ہیں وہ جو فرینچ ٹوسٹ ہوتے ہیں جن کو ہم عام زبان میں میٹھے سلائس کہتے ہیں. جی، اب وہ جو میٹھے سلائس ہے، پرابلم یہ ہے کہ وہ اگر میں اپنی بھی بات کروں تو وہ وائٹ بریڈ میں ہی اچھے بنتے ہیں، بران بریڈ میں تو وہ اچھے نہیں بنتے. تو پھر ایسے لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ اچھا، یہ کہ جب ہم اس طرح کی چیزوں پہ جاتے ہیں نا کہ جن کو میٹھے کی کریونگ ہوتی ہے، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر بران بریڈ کے اوپر پینٹ بٹر لگا لیں، آپ اس طرح کی کوئی ہلکی سی جام ساس لگا لیں، رادر دین ہم اس کو بالکل ہی اسکپ کر دیں. کیونکہ یہ میں مانتی ہوں کہ یہاں پہ لوگوں کی جو ٹیسٹ بڈز ہے نا وہ اتنے وائٹ پہ فکس ہو گئے ہیں کہ ان کو بران بریڈ اکوموڈیٹ کرتے تو کہتے ہیں ہم کیسے کھائیں گے. ایون کہ ناٹ بران بریڈ، براؤن رائس بھی کہتے ہیں کہ یہ تو پکتے ہی نہیں، یہ ہوتا ہی نہیں، ہم کھا ہی نہیں سکتے. لیکن ہماری میرے خیال سے کوکنگ ہیبٹس اور وہ ہیبٹس اس طرح ہو گئی ہیں کہ جب تک ہم چینج نہیں کریں گے اتنا فرق نہیں پڑتا. ہم یہ کہ جس طرح لوگوں کو میٹھے کا ہوتا ہے تو رادر دین ہم اگر میٹھی بریڈ اس میں نہیں صحیح بنتی ہے، میٹھی بریڈ ویسے اتنا فرق نہیں ہوتا، تھوڑا مائنر سا فرق ہوتا ہے، لیکن یہ کہ ہم اس کے اوپر ہلکی سی جام لگا سکتے ہیں، اتنا ڈفرینس ٹیسٹ کا نہیں آتا. اچھا، ایک اور چیز میں آپ سے یہاں پر یہ بھی پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ بہت سے جو لوگ ہیں ان کی پریفرنس تو وائٹ بریڈ ہوتی ہے، لیکن اگر ہم ایک بڑے اچھے ہیلدی ناشتے کی بات کریں، سو اس میں اگر آپ ایک کسی کو میل پلان دیں اور اس میں آپ چاہتی ہیں کوئی ایسا بندہ جس کو کوئی بیماری وغیرہ اٹیچ نہیں ہے، یا چلیں اس کو اپنی ہیلتھ کو مینٹین رکھنے کے لیے کوئی اگر آپ ہیلدی آپشنس بتائیں فار دا بریک فاسٹ، تو آپ کی ریکمنڈیشنس کیا ہوں؟ اچھا، اگر ہم بچوں سے بات کریں تو بچوں میں یہ ہے کہ ہم لوگوں کو یہاں پہ اکثر ہوتا ہے کہ بچے نہیں کھاتے، بچے بریڈ نہیں کھاتے، یہ نہیں کھاتے. اس میں ہماری میجر یہ چیز آ جاتی ہے کہ ہم لوگ اس چیز کو شیپس میں کاٹ کے بچوں کو دے سکتے ہیں. فار ایگزامپل ہم ایک سینڈوچ دے رہے ہیں، ایک سینڈوچ کے اندر ایک بریڈ کی کوانٹٹی بھی جا رہی ہے، ایک میٹ کی کوانٹٹی بھی جا رہی ہے، کباب کی فارم میں، کھیرے کی بھی جا رہی ہے، ویجیٹیبل کی فارم میں، ساس بھی جا رہی ہے فیٹ کی فارم میں، مطلب وہ ایک سارے فوڈ گروپس کو کور کر رہا ہے. تو اس ایک سینڈوچ کو ہم ڈفرینٹ شیپس میں کاٹ کے بچوں کی اس میں کر سکتے ہیں، لنچ باکسز میں ہم انکارپوریٹ کر سکتے ہیں. اور فار ایگزامپل اٹریکٹیو بنانے کے لیے ہم اس کے اوپر چیری لگا سکتے ہیں، ہم اس کے اوپر شیپس بنا سکتے ہیں تاکہ بچوں کے اندر انکارپوریشن اس چیز کی زیادہ ہو اور ان کے ٹیسٹ بڈز وغیرہ اس حساب سے ڈیولپ ہو جائے. اچھا، اور بہت سے ایسے بچے اچھا، اور میں یہاں پر آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ ملٹی گرین بریڈز بھی جو ہیں وہ مارکیٹ میں ریڈیلی اویلیبل ہیں، سو اس کے حوالے سے نہیں دیٹ از گڈ. اگر ملٹی گرین بریڈز ہیں نا جو آج کل جس طرح آلمنڈ بریڈ بہت زیادہ فیمس ہے، آلمنڈ بریڈ اس لیے بہت زیادہ فیمس ہونا شروع ہو گئی کیونکہ بہت سی ڈائٹیشنز نے اپنی کیٹو میں ایڈ کرنا اسٹارٹ کر دی آلمنڈ فلور، آلمنڈ بریڈ. تو وہ والی یہ کہ اب وہ والی اتنی ریڈیلی اویلیبلز نہیں ہے مارکیٹ میں، اور اگر آپ اس کے پرائسز کی طرف جائیں تو رادر دین ٹیکنگ اے نارمل وائٹ اور برانڈ بریڈ، آلمنڈ بریڈ یا ملٹی گرین بریڈ کے پرائسز آر آن پیک. نہیں، لیکن یہ جو وائٹ بریڈ ہوتی ہے اسی پہ ہی گرینز لگائے جاتے ہیں یا برانڈ بریڈ پر لگائے جاتے ہیں؟ برانڈ بریڈ پہ اٹس لائک برانڈ بریڈ کو ملٹی گرین کیا جاتا ہے، اس کے اوپر آلمنڈ کے چھوٹے چھوٹے، اس کے اوپر اکثر ایک نٹس والی بریڈز آتی ہیں، مزید اضافی جو وہ اضافی نیوٹرینٹ دیتی ہیں جس طرح اومیگا 6 اور اومیگا 9 جو کہ ہماری مینٹل ہیلتھ کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. نارمل ہیلدی بریک فاسٹ میں کیا شامل ہونا چاہیے جو اگر ہم چینج بھی کرتے ہیں؟ پورج، ایگ، اس کے اندر آپ کی سیریلس کی ہونی چاہیے، وہ بے شک روٹی کی فارم میں ہو، بے شک بریڈ کی فارم میں، اس کے اندر ایک ویجیٹیبل کی سرونگ، وہ بے شک سیلڈ کی فارم میں ہو یا بے شک آپ آملیٹس لے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ فریش جوس. اور بہت سے لوگ جو ہیں ان کی پریفرنس یہ ہوتی ہے کہ ہنی یا اولیوز کا استعمال کیا جائے، کھجور کا استعمال کیا جائے. سو یہ جو ہے یہ بہت اچھا جو ہے وہ آپ کو انرجی لیولز جو ہیں وہ پرووائڈ کر سکتے ہیں، لیکن ہماری پریفرنس یہی ہونی چاہیے کہ ہم 6 انچز کی روٹی کھا لیں
بجائے اس کے کہ ہم بران بریڈ بھی کھائیں. لیکن یس اگر ہم دونوں میں کمپیئر کریں کہ وائٹ بریڈ اور دا بران بریڈ, سو زیادہ ووٹ یا زیادہ ہیلدی آپشنز جو ہیں وہ بران بریڈ کی طرف ہیں. تھینک یو سو مچ برتا ہمارے ساتھ شو میں موجود تھی. ویورز اسی کے ساتھ ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. بریک کے بعد واپس دوبارہ حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس. گڈ مارننگ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. گڈ مارننگ لاہور. آج کی خوبصورت صبح کی بہت سی چاہتوں, بہت سی مسکراہٹوں اور بہت سی محبتوں کے ساتھ میں ہوں رخمہ عرفان ملک اور آپ سب کو آج کے شو میں خوش آمدید کہتی ہوں. سو جناب, زندگی میں بہت سے ایسے موقع آتے ہیں جب ہم بہت زیادہ آفینڈ ہو جاتے ہیں اور ہماری آواز جو ہے نا وہ بہت ہی زیادہ اونچی ہوتی چلی جاتی ہے. اور پھر ہوتا کیا ہے, جب ہماری وائسز بہت زیادہ لاؤڈ ہو جاتی ہیں نا تو بہت سے لوگ ہمیں سن نہیں پاتے. لیکن یہی چیز کہ اگر ہم اپنی سوچ کو بہت زیادہ بلند کر لیں, اچھا سوچیں, اس کام پر اپنی توجہ مرکوز رکھیں کہ ہم نے اپنی لائف کو کس طرح سے بہتر بنانا ہے, اپنے آپ کو سکسیزفل کیسے کرنا ہے, تو یہ چیز ہمارے لیے زیادہ بینیفیشل ثابت ہوگی. سو زندگی میں کوشش یہ کریں کہ اپنی تھنکنگ کو ہمیشہ اونچا رکھیں, اچھا سوچیں, پازیٹیو سوچیں, بجائے اس کے کہ آپ کی آوازیں اونچی ہونے لگ جائیں اور کوئی بھی آپ کو جو ہے وہ سننے کے قابل ہی نہ رہے. سو ود دس میسج آئی ہیو ٹو موو فارورڈ. اور موسم کی اگر ہم بات کر لیں سو یس, جو پری مونسون بارشوں کا سلسلہ ہے یہ 30 جون تک جو ہے وہ جاری رہے گا وقفے سے. اور لاہور کے بیشتر علاقے ایسے ہیں, اوور آل ہم پنجاب میں ہی دیکھ لیں سو وقفے سے جو بارشوں کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے. اور اسی صورتحال میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو عید ہے انشاءاللہ وہ بھی ہم سب کی اچھی اور خوشگوار گزرے گی, موسم پلیزنٹ رہے گا. اسی کے ساتھ ساتھ مزید شو میں آگے بڑھیں گے. آج کے کرنسی ریٹس آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی. US ڈالر آپ کو 290 روپیز میں مل سکے گا, یورو 317, برٹش پاؤنڈ 368, UAE درہم 80, سعودی ریال 76, کویتی دینار 933.42, کینیڈین ڈالر 224, آسٹریلین ڈالر 202 اینڈ عمانی ریال 745.86 میں آپ کو مل سکے گا. ویجیٹیبل ریٹس کی طرف آئیں گے. کھیرا 80 روپیز پر کے جی, آلو 70, سبز مرچ 110, پالک 30, پیاز 50, گاجر 100, ٹماٹر 95, گوبھی 35 اینڈ کریلا 45 روپیز پر کے جی. فروٹ ریٹس کی طرف آئیں گے. سیب 330 روپیز پر کے جی, کیلا 180 روپیز پر ڈزن, کھجور 485, تربوز 33, فالسا 210, پپیتا 250, خربوزہ 75 روپیز پر کے جی میں آپ کو مل سکے گا. برائلر ریٹ کی طرف آئیں گے. زندہ برائلر جو ہے وہ 426 روپیز میں آپ کو مل سکے گا. جو گوشت ہے وہ 663 روپیز پر کے جی اینڈ فارمی انڈے جو ہیں وہ 233 روپیز پر ڈزن کے حساب سے آپ کو مل سکیں گے. موونگ فارورڈ آج کی ٹاپ سٹوریز کی طرف آئیں گے, لیکن سب سے پہلے آئی ووڈ لائک ٹو مینشن ہیئر کہ آج بہت ہی فضیلت والا, برکتوں والا دن ہے. حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ جو ہے وہ آج ادا کیا جائے گا. آبویسلی وہاں کے وقت کے مطابق کیا جائے گا. اور پھر ہماری سب کی دعا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس سال جتنے بھی عازمین حج پر گئے ہیں ان کا حج کو قبول اور منظور فرمائے. اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ جو سعودی عرب, متحدہ عرب امارات ہیں, ان میں کل جو ہے وہ انشاءاللہ عید منائی جائے گی. ہماری عید ایک دن بعد ہوگی. تو اسی دعا کے ساتھ اور پھر یہ کہ یہ اتنا رحمتوں اور برکتوں والا, اتنا فضیلت والا دن ہے. اور آج کے دن کے روزے کی بھی بہت اہمیت ہے. جو ہم لوگ آبویسلی بہت سے لوگ حج کی ادائیگی میں مصروف ہیں, لیکن جو لوگ حج پر نہیں جا سکتے, آج کا دن اس کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ آج کے دن زیادہ سے زیادہ تکبیر پڑھنی چاہیے اور زیادہ سے زیادہ دعا جو ہے وہ مانگنی چاہیے. بیکاز آج کا دن ایسا دن ہے کہ جو بھی کوئی دعا مانگتا ہے اس کی دعا جو ہے اس کو قبول اور منظور کیا جاتا ہے. اینی ہاؤ مزید آگے بڑھیں گے. خانہ کعبہ کا نیا غلاف تیار کیا جا چکا ہے کسوہ فیکٹری کی جانب سے, جو کہ ہر سال جو ہے یہ غلاف کعبہ اس کی تیاری کے لیے یہ جو فیکٹری ہے یہ بڑا زبردست کام سر انجام دیتی ہے. اور جب ہم غلاف کعبہ کی تیاری کی بات کرتے ہیں سو بہت سے پوری دنیا سے جو مسلمان ہیں, بہت سے لوگوں کو اور ڈیفینیٹلی ہر مسلمانوں کے ہمارے اس مقدس جگہ کے ساتھ بہت سے سینٹیمنٹس اٹیچ ہوتے ہیں.
तो डेफिनेटली हर एक की कोशिश होती है और हर एक की ख्वाहिश भी है, ऑब्वियसली ख्वाहिश तो होती है, लेकिन कोशिश के बावजूद बहुत से लोग अभी तक भी ऐसे होंगे जो इसमें जो है वो पार्टिसिपेट इसकी तैयारी में नहीं कर सकते, और बहुत से लोगों को अल्लाह ताला ये मौका, ये सादत भी, अपॉर्चुनिटी भी देता है। और अगर हम इसकी बात करें तैयारी की, तो पाकिस्तान के बहुत सी सियासी शख्सियात ऐसी हैं, शोबिस की शख्सियात ऐसी हैं, और इसके साथ साथ हमारे क्रिकेटर्स भी बहुत से ऐसे हैं जिनको ये अपॉर्चुनिटी जो है वो नसीब हुई है। लेकिन ऑब्वियसली हर एक को ये अपॉर्चुनिटी नसीब नहीं हो सकती, वो तो थोड़ा सा इम्पॉसिबल है। लेकिन अगर हम देखें तो इस साल ये कहा जा रहा है कि यकम मुहर्रम को जो है ग़िलाफ़े काबा इसको तब्दील किया जाएगा, वरना नॉर्मली ये होता है कि 9 ज़िलहज को ग़िलाफ़े काबा तब्दील किया जाएगा, तो ये किया जाता है। सो ये एक अपडेट है जो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूं कि इस साल जो ग़िलाफ़े काबा है तैयार तो हो चुका है, लेकिन यकम मुहर्रम को तब्दील किया जाएगा। इसी के साथ मज़ीद शो में आगे बढ़ेंगे और क्रिकेटर मोहम्मद रिजवान की मस्जिदुल हराम के सहन की सफाई करने की वीडियो जो है वो वायरल हो चुकी है, और इसको बहुत ज़्यादा लोगों की जानिब से सराहा भी जा रहा है। लेकिन हम माजी में भी देखते रहे हैं कि मोहम्मद रिजवान की बहुत सी वीडियोस या पिक्चर्स वायरल हुई। हमने देखा कि रिसेंटली इनकी अमेरिका की एक सड़क पर नमाज पढ़ने और अजान देने की वीडियो वायरल हुई थी। फिर उससे पहले भी हमने देखा कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एक एजुकेशन प्रोग्राम के दौरान इन्होंने अपने टीचर को कुरान पाक का जो इंग्लिश में ट्रांसलेशन थी वो गिफ्ट की। उसकी भी जो कुछ पिक्चर्स थी वो सोशल मीडिया पे वायरल हुई। और अभी अगर हम अपनी कौमी टीम की बात करें, कौमी क्रिकेटर्स की बात करें, तो उनमें से बाबर आजम, हमारे कप्तान, मोहम्मद रिजवान और फ़खर जमान समेत और भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो हज की अदायगी में आज तो मसरूफ़ होंगे, लेकिन हज अदा करने की गर्ज से जो है वो सऊदी अरब में मौजूद हैं। एनी हाउ, इसी के साथ मज़ीद आगे बढ़ेंगे। साबिक भारतीय क्रिकेटर और इंडियन प्रीमियर लीग में चेन्नई सुपर किंग्स को रिप्रेजेंट करने वाले सुरेश रायना ने नीदरलैंड्स के दारुल हुकूमत एम्स्टरडैम में अपना रेस्टोरेंट जो है वो खोल लिया है। और यहाँ पर जो भारतीय कुजीन्स हैं, इंडियन कुजीन्स हैं, उनको प्रमोट किया जाएगा, और यही जो है वो इसी किस्म के कुजीन्स जो हैं वो यहाँ पर अवेलेबल होंगे। सो जनाब, ये तो थी हमारी आज की टॉप स्टोरीज। इसी के साथ अभी हम शो पे एक ब्रेक शामिल करेंगे। एक ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे कुछ दीगर मौज़ूआत के साथ। शो का बाकायदा तौर पर आगाज़ करेंगे। स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, शो के इस सेगमेंट में हम बात करेंगे क्लीनलीनेस पर, सफाई पर। सफाई निस्फ़ ईमान है, और जब हम ईद उल अज़हा का जिक्र करते हैं तो इसमें पूरे लाहौर की सफाई, इनफैक्ट पूरे पाकिस्तान की, क्योंकि सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी में सभी लोग मसरूफ़ होते हैं, मेजॉरिटी ऑफ द पीपल। सो क्लीनलीनेस को मेक श्योर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसके लिए हम LWMC के किरदार की बात करें तो वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। और इसी हवाले से LWMC ने अपनी कमर जो है वो कस ली है। ईद उल अज़हा की तैयारियां भी ज़ोरों शोर से जारी हैं, और जब हम सफाई सुथराई की बात करते हैं तो बिफ़ोर ईद क्या इंतज़ामात किए गए हैं सफाई को लेकर, और ऑब्वियसली ईद के जो 3 दिन है तब जो सफाई है उसको किस तरह से मेक श्योर किया जाएगा LWMC की जानिब से, बिकॉज़ वेस्ट बैग्स की तकसीम का काम भी जारी है। इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि चांद रात पर ज़ीरो वेस्ट ऑपरेशन, इसका भी आगाज़ कर दिया जाएगा। सो इन्हीं तमाम तर चीज़ों पे बात करने के लिए वी आर हैविंग एन आवर शो। फोकल पर्सन LWMC उमर चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। उमर साहब, आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। तो सबसे पहले मतलब ईद उल अज़हा के 2 एस्पेक्ट्स, मतलब एक तो ईद से पहले आप क्या तैयारी कर रहे हैं, फिर ईद के 3 दिन आप लोग किस तरह से सफाई को यकीनी बनाएंगे। सो ईद से पहले बिकॉज मवेशी मंडियों की एक सफाई, उस पर थोड़ी सी रोशनी डाल दें। फिर गली मोहल्लों में ऑब्वियसली जानवर आते हैं सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए, तो उसमें फिर आप लोग किस तरह से LWMC अपना किरदार अदा करेगा बिफोर ईद एंड ड्यूरिंग ईद। जी मैम, जी थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग। मैडम, ऐसा है कि लाहौर में चूँकि एक बड़े पैमाने पे 6 लाख से 7 लाख के करीब जानवर कुर्बान किए जाते हैं, बड़ी मंडियाँ लगती हैं, 9 मंडियाँ इस्टेब्लिश की गई हैं इस बार भी, और चारा आता है, जानवरों के बाकियात बचती हैं, मामलात हैं, तो एकदम से प्रेशर बढ़ जाता है लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी पे। 9 मंडियों के अंदर तीनों शिफ्ट्स के अंदर हमने अपने वर्कर्स तैनात किए हुए हैं। 15 के करीब वर्कर तकरीबन हर मंडी में मौजूद हैं। 5 के करीब मशीनरी हमारी वहाँ पे इन्वॉल्व होती है, उसमें मिनी डंपर होता है,
پانی کی اسپرنگلنگ چل رہی ہوتی ہے, کون جانور آ رہے ہیں جا رہے ہیں, تو کافی زیادہ مٹی ہوتی ہے, گرد ہوتی ہے, اس سے بچاؤ کے لیے اویئرنیس کے لیے کیمپس لگائے گئے ہیں, اور ان کیمپس پہ بایو ڈیگریڈیبل ویسٹ بیگس بھی رکھے گئے ہیں. اویئرنیس کس چیز کی؟ جی, کہ اپنے ویسٹ کو آپ کیسے ڈسپوز آف کریں گے, اور عید کے ایام میں آپ نے اپنی قربانی کی جو علائشی ہیں ان کو کس طرح سے ڈسپوز آف کرنا ہے. اچھا ایک دیکھیں, مویشی منڈیاں, پھر گلی محلوں کی صفائی, پھر عید کے دوران کی صفائی. سو مویشی منڈیوں میں آپ نے کہا کہ وہاں پر ہم آپ کے 3 کے قریب شفٹ چل رہی ہیں, ہر شفٹ میں 15 کے قریب اہلکار جو ہیں وہ موجود ہوتے ہیں. سو ابھی دیکھیں جس طرح سے بارشوں کا بھی اسپیل سٹارٹ ہو گیا, ابھی 30 جون تک بارشوں کا سلسلہ سٹارٹ رہے گا. کل بھی ہم نے دیکھا کہ بہت شدید بارش ہوئی. سو اس دوران کس طرح سے آپریشنس کو مینیج کیا جاتا ہے, بیکاز بارش میں پھر جہاں جانور ہوں تو ذرا صفائی کا زیادہ انتظام کرنا پڑتا ہے, تو یہ بھی تھوڑا سا بتا دیں. اور پھر یہ بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ عید کے دوران بھی بارش ہوں گی, اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ منڈیوں میں چاند رات کو تو آتے ہی ہیں, لیکن عید کے دوران پہلے دوسرے دن بھی آ رہے ہو. جی ایسے ہی ہے میڈم, ایسا ہے کہ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی میونسپل سالڈ ویسٹ کی ذمہ دار کمپنی ہے. ہم اپنے الائڈ ڈپارٹمنٹس کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہوتے ہیں. بارشوں کے سیزن میں پریور رسپانسبلٹی واسا کے اوپر چلی جاتی ہے کہ پانی کا ڈسپوزل کو میک شور کرنا ہے, باقی چیزوں کو دیکھنا ہے. اور جو ہماری MCL ہے, میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور, وہ اس میں کافی کوآپریٹ کر رہی ہوتی ہے منڈیوں کو اسٹیبلش کرنے میں, اس کو مینیج کرنے میں. تو لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی اپنے تئیں بھرپور کوشش کرتی ہے. جیسا کہ شہر میں آج بھی بھرپور بارش ہوئی ہے, تو ہماری ہر یونین کونسل لیول پہ ورکرز موجود ہوتے ہیں. ہر یونین کونسل میں اپروکسیمیٹلی 25 سے 35 ورکر کا ایک ریشو ہے جو ہم نے سیٹ کیا ہوا ہے. تو CO صاحب کی ڈائریکشن پہ ہم پھر یونین کونسل لیول پہ بھی جو چاکنگ پوائنٹس بن جاتے ہیں, جہاں پہ ایسا نظر آتا ہے کہ پانی کا ڈسپوزل ممکن نہیں ہو رہا ویسٹ کی وجہ سے یا کسی اور چیز کی وجہ سے, وہاں ہمارے ورکرز بھی پھر واسا کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہوتے ہیں. اچھا ایک اور چیز میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یہ تو آپ نے مویشی منڈیوں کا بتا دیا. میں نے خود بھی مطلب جو پائن ایونیو پہ ایک مویشی منڈی بنی ہے, میں نے اس کو خود بھی پرسنلی وزٹ کیا. وہاں پر میں نے خود بھی LWMC کے اہلکار دیکھے جو اپنی ڈیوٹیز جو تھے وہ سر انجام دے رہے تھے. اب ہم آ جاتے ہیں گھروں کی, گلی محلوں کی صفائی پر. گھروں کی صفائی تو ہمارے یہاں پر لوگ کر لیتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ڈائلیما یہ ہے کہ گلی محلوں کی صفائی اس طرح سے نہیں کی جاتی ہیں. جو جانوروں کا گند آپ کہہ لیں یا جو چارہ وغیرہ ہوتا ہے وہ اٹھا کے کسی ایک جگہ پہ اکٹھا کر دیا جائے. سو کیا آپ لوگوں نے کوئی میکینزم تیار کیا ہے گلی محلوں کی صفائی کے لیے؟ پھر کچھ آتے ہیں پوش علاقے, سو وہاں پر تو لوگ پھر بھی وہ پرائیویٹ سوسائٹیز اپنا خیال کر لیتی ہیں, لیکن زیادہ مسئلہ آتا ہے اندرون لاہور, شمالی لاہور, جو تھوڑے بیکورڈ ایریاز ہیں, وہاں پر زیادہ پرابلم آتا ہے. جی میڈم, ایسا ہے کہ ابھی جیسے آپ نے پہلے بھی ذکر کیا کہ پری عید ایک آپریشن چل رہا ہے. ہماری کوشش یہی ہے کہ یہ جو چارہ اکٹھا ہو رہا ہے, جو باقی چیزیں جو میونسپل سالڈ ویسٹ کے ساتھ چیزیں مکس ہو رہی ہیں, ہم اس کو ٹائملی کلیکٹ کریں. کاز ابھی کلیکٹ نہیں کریں گے تو یہ عید پہ پھر ایک برڈن بن جائے گا. تو ہم اس کو ساتھ ساتھ کلیکٹ کر رہے ہیں. زیرو ویسٹ کی کیمپینز چلائی جاتی ہیں. پورے 9 کے 9 ٹاؤنز, لاہور میں 9 ٹاؤنز ہیں, ایڈمنسٹریٹیولی ہم نے اس کو ڈیوائڈ کیا ہوا ہے. تو اس کے اندر ہم نے ہر یونین کونسل میں 2 منی ڈمپر ڈیڈیکیٹ کر دی ہیں, جو کہ سارا دن گلی میں گھومتے رہیں گے. جہاں پہ انہیں ویسٹ, چارہ, کچھ چیزیں نظر آئیں گی وہ اس کو فوراً ڈسپوز آف کریں گے. نمبر 2 ہماری ہیلپ لائن ہے 1139. اگر کسی جگہ 1139 از دا ہیلپ لائن نمبر, کہ اگر کسی کو پرابلم آ رہی ہے صفائی ستھرائی کی وجہ سے, سو ان نمبرز پہ رابطہ کر کے 1139 پہ رابطہ کریں گے. جی ابھی عید کے ایام کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں. 30 منٹ رسپانس ٹائم رکھا گیا ہے CO صاحب کی طرف سے. 30 منٹس کے اندر آپ کی جو بھی شکایت ہوگی اس کو فی الفور حل کر دیا جائے. اصل میں ہمارے یہاں پہ پرابلم یہ بھی آتا ہے نا کہ کال اٹینڈ ہونا, تو کیا کال اٹینڈ ہوگی بھی؟ جی ہم اس کو اس پہ بڑے زیادہ ہم نے جو ہمارے ایجنٹس ہوتے ہیں اس پہ 50 ایجنٹس اسپیشلی عید کے لیے ہائر کیے گئے ہیں, جن کا ڈیڈیکیٹڈلی یہی کام ہے کہ 1139 پہ اویلیبل رہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا ہمارے ساتھ اس وقت اس شو میں موجود ہیں CEO LWMC بابر صاحب دین صاحب. بابر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سو بابر صاحب سب سے پہلے ہم اگر عید الاضحیٰ سے پہلے صفائی ستھرائی کے حوالے سے LWMC کے کردار پر بات کر لیں تو کس طرح سے آپ نے پورا میکینزم جو ہے وہ تیار کیا ہے؟ کچھ چیزیں ہمیں عمر چودھری صاحب آپ کی فوکل پرسن ہے یہاں پر موجود ہیں ایکسپلین کی, بٹ ہم آپ سے بھی سننا چاہیں گے کہ کس طرح سے صفائی کو جو ہے یقینی بنایا جائے گا عید سے پہلے اور پھر عید کے دوران. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, تھینک یو فار دا انویٹیشن. جی اس میں ایسا ہے کہ عید سے پہلے زیرو ویسٹ آپریشنز ہوتے ہیں, اور ایک رات پہلے ایک میسو آپریشن ہوتا ہے جس کے اندر پورے لاہور کو زیرو ویسٹ کیا جاتا ہے. اور اس کے اندر تمام ہمارا سٹاف جو ہے وہ تمام سٹاف بھی 15,000 کے قریب اور ساتھ مشینری بھی, وہ دونوں اس کے اندر کمپلیٹلی ڈپلائڈ ہوتے ہیں. تو وہ سیکنڈ اسٹیپ ہے
जो उससे पहले जीरो वेस्ट ऑपरेशन हैं वो हमारे स्टार्ट होके कंप्लीट हो चुके हैं, और फिर उसके बाद जो है हमारा ईद ऑपरेशन स्टार्ट होता है, जिसके लिए हम बहुत सारे एक्सटर्नल रिसोर्सेज भी यूज करते हैं। 1.2 मिलियन बायोडिग्रेडेबल बैग्स जो है वो प्रिंट करवाए गए हैं, और उनकी एक डिस्ट्रीब्यूशन प्लान बनाया गया है। तो उसके थ्रू जो है वो ऑफल्स की कलेक्शन होगी, और इसमें हमारी फिर एक लार्ज रेंटल मशीनरी जो है उसको भी एंगेज किया जाता है। तो लाहौर में हमने 106 जो है वो कलेक्शन पॉइंट्स बनाए हैं, ईद कलेक्शन पॉइंट्स, जिनके ऊपर तमाम जो ऑफल्स हैं वो कलेक्ट होंगी, और फिर उनका 5 हमारी डिस्पोजल साइट्स हैं जिसके ऊपर उनका डिस्पोजल होगा। तो ये एक पूरा काफी बड़ा ऑपरेशन है जो 3 दिन चलता रहेगा। 50 से 60,000 टन वेस्ट जो है इस दौरान कलेक्ट किया जाता है। तो ये अच्छा बाबर साहब, एक और चीज़ के इस हवाले से LWMC के जो अहलकार हैं उनकी जो इस्तादाद कार है या उनकी कैपेसिटी, उसमें मैन पावर में आप लोगों ने इजाफा भी किया है? जी, शॉर्ट टर्म के लिए ईद के ऊपर चूंकि जैसे मैंने बताया कि वेस्ट जो है वो कई हजार % से इंक्रीज हो जाता है, तो इसी तरह हमने भी उसको फोरकास्ट करते हुए अपनी जो वर्कफोर्स है उसमें तकरीबन 1000 एक्स्ट्रा बंदे जो हैं वो इन 3 दिनों के ऊपर काम करेंगे। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, इस हवाले से भी थोड़ा सा बताइएगा, क्योंकि हर साल हम ईद पर देखते हैं, पिछले 2 साल हम लोगों ने थोड़े से प्रॉब्लम्स देखे, पिछला साल तो नहीं लेकिन उससे पहले वाले जो 2 साल थे, और फिर हर साल ईद पर जो उफल्स होते हैं, लाइशें होती हैं, उनको ठिकाने लगाना ये एक बहुत बड़ा काम है। सो अक्सर ऐसे होता है कि गली मोहल्लों में इसी तरह से अलाइशें 2-2, 3-3 दिन पड़ी रहती हैं। पिछले साल इंतजाम थोड़े बेहतर थे, लेकिन उससे पहले मैंने मतलब 2-3 सालों का ये मैं अगर आपको बताऊं तो उसमें ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहा कि लोग भी जो हैं हमारे यहाँ पर ऑब्वियसली रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा नहीं करते, अब वो 3-3 दिन जो अलाइशें हैं वो घरों के बाहर वैसे ही पड़ी रहती हैं। सो इस दफ़ा इन चीज़ों को किस तरह से मेक श्योर किया जाएगा कि ये जो सारा वेस्ट है ये बर वक्त ठिकाने लगे, और इसके साथ साथ जो दीगर आपने इंतजामात किए हैं वो भी थोड़े से बता दें। साथ ही साथ जो हेल्पलाइन है, क्या हम एक्सपेक्ट करें कि कोई भी अगर उस पर अपनी कंप्लेंट रजिस्टर करवाएगा सो बर वक्त रिस्पॉन्स दिया जाएगा? जी, इसमें ऐसा है कि ये ऑफल को कलेक्ट करना ईद के ऊपर हमारी एक प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और इंशाल्लाह इसको बड़ा हम एफिशिएंटली करेंगे। इसके ऊपर हमने बड़ी इन डेप्थ और डिटेल प्लानिंग की है कि कुर्बान गाहों से वेस्ट को किस तरह कलेक्ट किया जाएगा, गलियों में हमारे जो स्टाफ है वो कैसे कोऑर्डिनेट करेगा, हमारी गाड़ियों ने किस तरीके से चलना है, हमारे फ्लीट ऑपरेशन को किस तरह हमने चलाना है, एक्सेसिव जो हम कुछ पिकअप हायर कर रहे हैं, कुछ इसी तरह छोटे लोडर रिक्शा हायर किए जाते हैं कंटीजेंसी में, कि ये काफी बड़ी प्लानिंग इन्वॉल्व होती है जो हम ऑलमोस्ट 2 महीने से कर रहे हैं, और बड़ा अच्छा इसका इंशाल्लाह प्लान बना हुआ है। तो मैं इसमें जो हमें रिसोर्सेज की जरूरत थी उन रिसोर्सेज को भी पिछले 2 महीने के अंदर पूरा किया गया है। तो मैं बड़ा होपफुल हूँ, और फिर ऐसा है कि सोशल मीडिया हम एक्टिवली कोई भी बंदा सोशल मीडिया के ऊपर कंप्लेन करे तो हम उसको 5 मिनट के अंदर रिस्पॉन्ड करते हैं, और विद इन फ्यू आवर्स उस प्रॉब्लम को सॉल्व भी किया जाता है। अच्छा बाबर साहब, एक और चीज़ मैं आपके साथ ये भी थोड़ा सा मतलब पूछना चाहूँगी, ये भी एक बहुत बड़ा कंसर्न होता है कि ईद के दौरान या ईद के बाद, और जिस तरह से 30 जून तक बारिशें भी एक्सपेक्टेड हैं, होता क्या है कि जब लोग कुर्बानी करते हैं या कुछ भी मतलब गली मोहल्लों में जो गटर होते हैं उनके अंदर जाता है और वो फिर फंस जाता है, पानी वहाँ पर फंस जाता है, फिर बारिशों का भी मौसम है। सो इस चीज़ को किस तरह से मेक श्योर किया जा रहा है, और इसका एक पहलू ये भी है कि क्या लोगों को इस हवाले से अवेयर किया जा रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ पर लोगों को भी गाइड करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो वो जो गटर हर साल ईद के बाद मैंने बहुत सी जगहों पर देखे हैं फंस जाते हैं, और साथ साथ अब तो हम देखें तो प्री मॉनसून भी है। जी, ये हमने आज से अपनी अवेयरनेस कैंपेन भी शुरू कर दी है। कल से तमाम मीडियाज के अंदर हमारे जो एडवर्टाइजमेंट्स हैं, कैंपेन्स हैं, पब्लिक सर्विस मैसेजेस हैं, वो चलना शुरू हो जाएंगे। इसी तरीके से हम जो स्ट्रीमर्स हैं उनके थ्रू, बैनर्स के थ्रू, यूसी लेवल के ऊपर बैनर्स लगाए गए हैं। 281 हमने यूसी कैंप्स लगाए हैं, जिन कैंप्स में हमारी टीम बैठ के उस यूनियन काउंसिल लेवल के ऊपर अवेयरनेस दे रही है। तो ये एक अगेन अवेयरनेस की हमारा बड़ा इसमें की फोकस है। आपके तवज्जुह से भी मैं सब लोगों को ये कहना चाहूंगा कि जो ऑफल है, ऑफल को अपने घर के बाहर मत फेंकें, अलाइशों को नालियों में, गलियों में मत फेंकें, हमारी टीम के साथ कोऑर्डिनेट करें। हम आपके
ढंग से हमारी बिल्कुल ठीक हो। अगर यहाँ पर जो शहरी हैं उनको भी रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा करना चाहिए, क्योंकि जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो ये हम सब का मुल्क है और इसकी सफाई सुथराई, सफाई तो हमारा मतलब दीन में भी है कि सफाई नस्फ़ ईमान, और ये हम सब की को रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपने इर्द गिर्द गली मोहल्लों की सफाई का भी ख्याल रखें। और ईद पर जब हम कुर्बानी कर रहे हैं, अल्लाह को राज़ी कर रहे हैं, लेकिन इर्द गिर्द जो सफाई है उसके भी अच्छे इंतज़ामात करें और किसी के लिए प्रॉब्लम का बाइस जो है वो चीज़ें ना बने। बहुत शुक्रिया बाबर साहब, दीन साहब हमारे साथ शो में मौजूद थे, इसी के साथ उमर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे कुछ नए मौज़ूआत के साथ। स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग।